بسم الله الرحمن الرحيم. کہ اپنے دن کے اوقات اور سرگرمیوں کے ٹائم ٹیبل کو نماز کے ٹائم ٹیبل کے مطابق ایڈجسٹ کریں. اپنے ٹائم ٹیبل کو, اپنا سونا, جاگنا, کھانا, پینا, دسترخوان, محفلوں کا برپا کرنا, بازار میں آنا جانا, یہ تمام سرگرمیاں نماز کے ٹائم ٹیبل کے مطابق پلان ہوں گی, ٹائٹریٹ ہوں گی, ایڈجسٹ ہوں گی اور نماز کے ٹائم ٹیبل کے گرد ریوالو کریں گی. اس کا اپوزٹ نہیں ہوگا, یہ نہیں ہوگا کہ نماز میرے ٹائم ٹیبل کے مطابق سے ریوالو کرے. نہیں, میں نماز کے ٹائم ٹیبل کے مطابق اپنا ٹائم ٹیبل سیٹ کروں گی. یہ نماز میں خشوع اور خضوع کے لیے لازم نسخہ ہے. ہمارے زندگی کے اوقات نماز کے اوقات کے مطابق گھومیں گے. میرے بچے نماز کے اوقات کے مطابق سوئیں گے, رات کو بر وقت سوئیں گے تو فجر کی نماز کے لیے اٹھیں گے. تو لہٰذا ہمارا ٹائم ٹیبل نماز کے ٹائم ٹیبل کے مطابق ریوالو کرے گا. نماز, ہماری نماز کا ٹائم ٹیبل میری زندگی کے ٹائم ٹیبل کے مطابق ریوالو نہیں کرے گا. کہ جب جگہ مل گئی, جب وقت مل گیا پڑھ.